रसूल, क्या वो बड़ी जबरदस्त और जामा बातें मैं आपके आगे पेश न करूं? गौर कीजिए यहाँ पर कितनी नसीहत है इसमें, इस हदीस में कितनी नसीहत है। क्या पूछते हैं? बड़ी जबरदस्त जामा बातें, अच्छी अच्छी बातें हैं, क्या मैं आपके आगे पेश न करूं? कौल साहबी रसूल, जो साहबी हैं रावी, वो कहते हैं फतगय्यर वजहु रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इतना ही पूछना था उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु का, आप सब का चेहरा मुतगय्यर हो गया, तब्दील हो गया, सुर्ख आसार नजर आने लगे, गोया कि गुस्सा तारी हो रहा है सल्लल्लाहु के ऊपर, नाराज हो रहा है सल्लल्लाहु, नाराजगी के अलामतें जाहिर हो रही है। क्या पूछा? खाली बड़ी अच्छी अच्छी बातें हैं कि आपके ऊपर पेश न करूं, आपके सामने पेश न करूं। आप सल्लम क्यों नाराज हो रहे हैं? अच्छी बातों से क्या दुश्मनी थी अल्लाह के रसूल को? अच्छा आजकल लोग क्या बोलते हैं, अरे अच्छी तो बात है, क्या है कबूल कर लो, अच्छी तो बात है, बड़ी प्यारी बात है, अक़वाल ज़र्रीन है। क्या आप सल्लम को अक़वाल ज़र्रीन से, अच्छी बातों से क्या नफरत थी? नफरत थी, दुश्मनी थी? फिर क्यों आप सल्लम नाराज हो रहे हैं? इसलिए क्योंकि एक उसूल बारहा बोलता रहता हूं, फिर बोल रहा हूं, हर अच्छी बात इस्लाम नहीं है, हर अच्छी बात इस्लाम नहीं है। इस्लाम समझ के उससे मोहब्बत करना गुमराही है। हाँ यकीनन हर इस्लाम की बात अच्छी है। अब इस्लाम बोलेंगे किसको ये नहीं मालूम है हमको। इस्लाम किसको बोलेंगे? इस्लाम बोलते हैं कुरान मजीद की बात और प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस की बात। ये दो बातें, दो जो मंबा जरिया ये इस्लाम है। जब हमको ये मालूम हो जाए ये इस्लाम है तो किसी तीसरे की तरफ इल्तिफात नहीं करेंगे। फला ने कहा, इमाम गजाली रहमतुल्लाह ने इस तरह कहा है, इमाम शाफी रहमतुल्लाह का इस तरह कौल है, फला इमाम बहुत बड़े मुजद्दिद है उन्होंने इस तरह कहा है, इसकी तरफ हमारा इल्तिफात नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? ये इस्लाम नहीं है। एक अच्छी बात हो सकती है, अच्छी बात ही हो सकती है, पर अच्छी बात इस्लाम हो जरूरी नहीं है। तभी तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा मुतगय्यर हो गया। क्या उसके बाद? क़ाल अब्दुल्लाह फ़क़ुल्तु लहू, अब्दुल्लाह कहते हैं मैंने फौरन उमर बिन खत्ताब ने कहा, अला तरा मा बिवजहि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ऐ उमर क्या तुम आप सल्लम के चेहरे की तरफ नहीं देखते कि क्या हाल हो रहा है सल्लम के चेहरे का? फ़क़ाल उमर, जैसे उमर बिन खत्ताब ने आप सल्लम के चेहरों को देखा तो समझ गए कि मेरे जुमले से आप सल्लम नाराज हुए, गुस्सा आ गया आप सल्लम को। तो कहते हैं एक और मसला समझ लेते हैं यहाँ पर, जो अवाम की बड़ी गलतफहमी है, खासतौर पर उन लोगों की बड़ी गलतफहमी है जो इल्म रखने के बावजूद भी सही तौर पर समझ नहीं पाते जो इल्म उनके पास है। वो क्या है? क्या गुस्सा आना तकवे के खिलाफ है? क्या गुस्सा आना तकवे के खिलाफ है? नहीं, गुस्सा आना भी एक फितरत है। अगर गलत चीज को देखने के बाद अगर किसी किस्म का कुड़न ना हो, अंदर तकलीफ ना हो, नाराजगी ना हो, तो ये भी तकवे के खिलाफ है। तकवा ये नहीं है कि एक आदमी आपको जलील कर रहा है, रुसवा कर रहा है और आप मुस्कुरा रहे हैं और गांधी जी का फार्मूला इस्तेमाल कर रहे हैं जो ईसाई लोग इस्तेमाल करते हैं, एक गाल पे मार दो मुस्कुरा दो, दूसरा गाल देते हैं, इस पे भी मार दो। ये इस्लाम नहीं है। ये ईसाई मिशनरी का एक उसूल है। इतने ज्यादा क्या कहते हैं, खुश मिजाज, खुश अखलाक नाम देते हैं, वो खुश अखलाक होते हैं कि एक गाल पे मारा जाए तो उनके दिल में किसी किस्म की बुराई नहीं आती, बल्कि दूसरा गाल पेश करते हैं। इस्लाम ये नहीं है। इस्लाम ये है कि हकीकत है, इस्लाम रियलिटी है। अगर आप एक गाल पे मारा जाए आपको बुरा लगा तो बुरा लगा, ये हकीकत है। आप नाराजगी का इजहार करेंगे, ये हकीकत है। ये और बात है कि आप अपने गुस्से को कंट्रोल करेंगे और उसको माफ कर देंगे। ये और बात है, उसको माफ कर देंगे या उसके मुताबिक जितना बदला अल्लाह ताला इजाजत देता है, जितना बदला आप ले सकते हैं। जुल्म नहीं कर सकते आप। तो बहरहाल उमर ने जैसे ही इस बात को देखा तो कहा, रज़ीना बिल्लाहि रब्बा व बिल इस्लाम दीना व मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रसूला। फौरन कहा मैं राजी हूँ अल्लाह के रब होने पर, इस्लाम के दीन होने पर और मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रसूल होने पर। क़ाल फसुर्री
یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا عمر رضی اللہ عنہ جیسے بار بار ان الفاظ کو دہرانے لگے، رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا، اس طرح جب دہرانے لگے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا غصہ ٹھنڈا ہوا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں ثم قال والذی نفسی بیدہ، قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضے میری جان ہے، لو اصبح فیکم موسیٰ، لو اصبح فیکم موسیٰ، سن لو کہ اگر تمہارے درمیان موسیٰ بھی ہوتے، اس کے یہ الفاظ ہیں. اور دوسرے الفاظ میں کیا ہے کہ اگر موسیٰ اس وقت زندہ ہو کر آ جائے، کیا ہو کر، حالانکہ وہ تو مر چکے ہیں، وہ تو دنیا سے چلے گئے، اگر وہ زندہ ہو کر بھی آ جائے، ثم تبعتموہ، اگر تم ان کی اتباع کر لو. کس کی اتباع کر رہے ہیں؟ نبی کی. وہ بھی جلیل القدر جلالی نبی، کلیم اللہ، واحد نبی ہے جن سے اللہ تبارک تعالیٰ نے بغیر کسی ذریعے کے اللہ نے کلام کیا، کلیم اللہ موسیٰ علیہ السلام. وہ بھی آ جائے اگر تم ان کی اتباع کر لو، وَتَرَكْتُمُونِي، اور مجھے چھوڑ دو، لَضَلَلْتُمْ، تو تم ضرور گمراہ ہوگے. کیا نبی کی شان ہے. نبی کی اہمیت کیوں نہیں سمجھ میں آتی ہم کو؟ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی، پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی اہمیت ہم کو سمجھ میں نہیں آتی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں میرے مقابلے میں اگر تم موسیٰ علیہ السلام بھی آ جائے اور تم ان کی اتباع کرو اور مجھے چھوڑ دو تو تم گمراہ ہو جاؤ گے. یہ آج مسلمانوں کو یہ بات کیوں سمجھ میں نہیں آتی؟ میرے تو بالکل سمجھ میں نہیں آتا ہے. ایک غلط مسئلہ، غلط رسم و رواج، غلط کیا کہتے ہیں ایک عمل ہو رہا ہے، ہم بتائیں کہ دیکھو بھئی صحیح حدیث میں یہ ہے، تو کہتے ہیں ٹھیک ہے حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہے، مگر ہمارے امام صاحب بھی تو یہ بات کرتے ہیں، ہماری جماعت میں تو یہ ہے، ہمارے مسلک میں. تم نبی کو چھوڑ کر کس کی اتباع کر رہے ہو؟ کس کی تقلید کر رہے ہو؟ کس کی پیروی کر رہے ہو؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بولنے کے مطابق لَضَلَلْتُمْ، تم ضرور گمراہ ہوگے. ایک عام انسان کی پیروی کرنے سے گمراہ نہیں ہوگا انسان، جبکہ موسیٰ علیہ السلام آ جائے تو گمراہ ہوں گے. موسیٰ علیہ السلام زندہ ہو کر آ جائے گمراہ ہو جائیں گے. اب ایک عام انسان عام ہی رہے گا نا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں کوئی بھی کیوں نہ ہو، عام انسان ہی، اس کی اگر اتباع کرے، اس کے پیچھے چلے تو گمراہ نہیں ہوں گے. اور جبکہ نبی کی بات کے ہوتے ہوئے عقل بالکل ماری گئی ہے مسلمانوں کی، صرف اور صرف اپنی جماعت کی اہمیت یا کسی جماعت کی کیا کہتے ہیں تعصب کی وجہ سے، کسی جماعت سے دشمنی کی وجہ سے، اور اپنی جماعت کو بچانے کے چکر میں نہ قرآن دیکھا جا رہا، نہ احادیث دیکھی جا رہی، نہ اللہ کا لحاظ ہے، نہ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم سے کوئی لحاظ ہے، سب چھوڑا جا رہا ہے. آگے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں انکم حظی من الامم. صحیح حدیث میں کچھ اور مطلب الفاظ بھی آگے پیچھے بھی ہوئے، بہرحال مفہوم اس کا یہی ہے کہ انکم حظی من الامم، امتوں میں سے تم میرے لیے امت بنا دیے گئے. جس طرح ہر نبیوں کی بہت ساری امتیں ہوئی ہیں نا، جتنے انبیاء ہیں ہر ایک نبی کی ایک امت رہی ہے، تو اوور آل ساری امتوں میں امت تم میرے لیے بنائی گئے ہو. وَأَنَا حَظُّكُم مِّنَ النَّبِيِّينَ، اور تمہارے لیے میں نبی بنایا گیا ہوں، تو تم میرے امتی ہوئے اور میں تمہارا ہی نبی ہوا. اب تم کسی اور نبی کی طرف التفات کرو گے تو تمہارے قسمت میں، تمہاری اس میں گمراہی نہیں آئے گی تو کیا آئے گی؟ کیا زبردست اصول اور فارمولہ ہے. کیا اصول ہے اس میں کہ نبی کے ہوتے ہوئے دوسرا نبی بھی آ جائے تب بھی امتی دوسرے نبی کی بھی اتباع نہیں کر سکتا. اب کیا میں پوچھتا ہوں، اگر کسی ایک امام کو، کسی ایک ہستی کو اتنا بڑا درجہ دیا جا رہا ہے، اتنا بڑا درجہ دیا جا رہا ہے کہ حدیث مبارکہ چھوڑنی پڑ رہی ہے، تو کیا سوال یہ کھڑا ہوتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت ختم ہو گئی؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت 14.5 سال پہلے ختم ہو گئی. اگر ختم ہو گئی تو ظاہر سی بات ہے ایک امتی کو اتنا بڑا درجہ دیا جا سکتا ہے. اگر نبوت قیامت تک باقی ہے تو کسی بھی امتی کو اتنا بڑا درجہ نہیں دیا جا سکتا. یہ بات اس لیے میں بیان کر رہا ہوں کیونکہ لوگ یہ کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم باقاعدہ بولتے ہیں، اللہ معاف کرے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو دین لے کر آئے تھے وہ 100 200 300 سال مشکل سے چلا، اس کے بعد اتنا اختلاف ہو گیا کہ اس کے بعد ایک صاحب پیدا ہوئے، انہوں نے دین کی تجدید کی. اب انہوں نے جو مسائل بنائے، ایسے مسائل بنائے کہ قیامت تک اس کے اندر سارے مسئلے حل ہو گئے.
وہ تو نبی جو دین لائے مشکل سے 2 سال چلے، اور ایک امتی آ کر دین کی اس طرح تجدید کر دے کہ وہ قیامت تک چلے، تو کس کا درجہ بڑھ گیا؟ کس کا درجہ بڑھ گیا؟ کون کمال کا ہوا پھر؟ استغفر اللہ، تو نبی کی شان میں گستاخی ہوئی۔ بہرحال یہ حدیث بڑی زبردست ہے، انشاءاللہ پھر کبھی اس پر اور زیادہ روشنی ڈالیں گے۔ اللہ سے دعا کرتا ہوں اللہ تعالی ہمیں قرآن کو صحیح سمجھنے، اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔